اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین و حضرات نالج فیکٹری میں خوش آمدید سمندروں کا پانی نمکین کیوں ہوتا ہے اور سمندری مد و جزر کے پیچھے آخر کیا حکمت پوشیدہ ہے سمندر سے متعلق یہ ایسے سوالات ہیں جو ہم سب کے ذہنوں میں اکثر آتے رہتے ہیں خواتین و حضرات یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ کو سمندر کے پانی کا نمکین ہونا اور سمندری مد و جزر کے پیچھے چھپی حکمت خداوندی سمجھ میں آ جائے گی ناظرین بارش اور برف کا پانی جب مختلف جنگلی پہاڑی راستوں سے گزرتا ہے اپنے راستے میں آنے والی معدنیات کیمیات وغیرہ اپنے اندر شامل کر لیتا ہے جو مختلف جھیلوں دریاؤں کا سفر طے کر کے سمندر میں جا گرتے ہیں مد و جزر کے تسلسل سے پانی ہوا میں اڑ جاتا ہے جبکہ نمکیات سمندر کا حصہ بن جاتی ہے کروڑوں سالوں سے یہی سلسلہ جاری ہے دنیا کا نمکین ترین سمندر بحیرہ مردار کے نام سے مشہور ہے اس کے بعد گریٹ سالٹ لیک نامی جھیل کا نمبر آتا ہے ان مقامات کا پانی عام سمندری پانی سے 10 گنا زیادہ نمکین ہے لیکن ناظرین سوال یہ ہے کہ خدا نے اتنے بڑے سمندروں کے پانی کو آخر نمکین کیوں رکھا ہوا ہے اسی سوال کو ذہن میں رکھتے ہوئے میں نے ایک دن ایک تجربہ کیا میں نے پانی سے بھرے ہوئے 2 ٹب دھوپ میں رکھے ایک ٹب میں 2 کلو نمک ڈالا دوسرے ٹب میں 1 کلو چینی ڈالی دوسرے دن شام کو دیکھا تو میٹھا پانی سبزی مائل اور مچھروں کی آماجگاہ بن گیا تھا جبکہ نمکین پانی قدرے بہتر تھا میں نے اسی تجربے کو دوبارہ دہرایا لیکن اس بار پانی کو مسلسل حرکت میں رکھا دوسرے دن پانی کا ٹیسٹ کروایا تو نمکین پانی بالکل ٹھیک تھا جبکہ میٹھا پانی خراب ہو چکا تھا اس تجربے کے بعد خدائی حکمت عملی بخوبی سمجھ میں آئی اگر سمندروں کا پانی میٹھا کر دیا جائے مد و جزر کا سلسلہ روک دیا جائے تو سمندری پانی خراب ہو کر تفن زدہ فضا چھوڑے گا جس سے دنیا کے تمام لوگ مہلک بیماریوں کا شکار ہو جائیں گے اور نظام زندگی بھی معطل ہو جائے گا سائنسی تحقیق کے مطابق نمکین پانی سمندری حیات کا لازمی جز ہے اس کے علاوہ سمندری نایاب جڑی بوٹیاں اور قدرتی ذخائر نمکیات کی بدولت پرورش پاتے ہیں سونے چاندی کی طرح قیمتی سمندری پودا مرجان بھی نمکیات کی ہی وجہ سے پروان چڑھتا ہے نمکین پانی سمندری دنیا میں روح جیسی اہمیت رکھتا ہے رب کریم نے سینکڑوں سال بعد بھی پانی کو صحیح سالم رکھنے کے لیے 4 طرح کا انتظام فرمایا ہے نمبر 1 پانی کو بخارات بنا کر جراثیم سے پاک کیا جاتا ہے بادلوں کے ذریعے دور دراز علاقوں میں پانی کی طلب کو پورا کیا جاتا ہے اور وہاں زمینی پانی کا بیلنس بھی برابر کیا جاتا ہے دوسرے طریقے کے مطابق تیز ہواؤں کے ذریعے پانی کی نچلی سطح کو اوپر لایا جاتا ہے جس سے خلائی بھنور پیدا ہوتا ہے اور اس بھنور کو پر کرنے کے لیے اوپری پانی پھر نیچے چلا جاتا ہے اور تیسرے طریقے کے مطابق سمندر میں مخصوص راستے ہیں دونوں طرف پانی ساکت ہے جبکہ درمیان میں ایک راستہ بن جاتا ہے جہاں سے پانی کا ایک حصہ نہر کی صورت بہتا ہوا دوسری جگہ منتقل ہوتا ہے اور اس کو بحری رو کہتے ہیں خواتین حضرت قدرت کے چوتھے طریقے کے مطابق کشش ثقل اور کشش قمر کے ذریعے پانی کو مسلسل حرکت میں رکھا جاتا ہے اور اسی حرکت کی وجہ سے پانی کی تازگی برقرار رہتی ہے سبحان اللہ بے شک اللہ بہتر حکمت والا ہے خواتین حضرات اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے ویڈیو سے متعلق اپنی قیمتی رائے ہمیں ضرور دیا کریں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا اپنا دوستوں رشتہ داروں اور اپنے ارد گرد کا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ